الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل. رسول الله صلى الله عليه وسلم کا ارشاد ہے، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ زلزلوں کی کثرت ہو جائے گی۔ اس حدیث کو امام بخاری نے صحیح بخاری کی کتاب الفتن میں روایت کیا ہے، اور یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ایک جز ہے۔ علامہ ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جیسا کہ ظاہر ہے امام بخاری کے نزدیک اس حدیث میں زلزلوں سے مراد یہ ہے کہ یہ زمین کو متحرک کر دینے والے اور لرزا دینے والے ایسے زلزلے ہوں گے جنہیں حواس سے محسوس کیا جائے گا۔ واضح رہے کہ علوم وحی کے مایناز حاملین نے 1400 سال پہلے زمین کے اندر محیط ترین ہونناکیوں کا نظریہ دیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت ابی بن کعب، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہم، اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ اس زمین کے اندر آگ ہے، اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابی بن کعب، حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہم سے منقول ہے کہ سمندروں کے نیچے آگ ہے۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: ولما كانت الرياح تجول في الارض وتدخل في تجاويفها وتحدث فيها الابخرة فتختنق الرياح ويتعذر عليها المنفض، أذن الله لها في بعض الاحيان بالتنفس فتحدث فيها الزلازل العظام۔ جب زمین کے اندر گیسیں گردش کرنے لگ جاتی ہیں اور اس کے اندرونی حصوں میں داخل ہو جاتی ہے اور ان میں بھاپ پیدا کرتی ہے، تو اس سے گیسٹولیشن پر دباؤ بڑھتا ہے اور اس کے نکلنے کے راستے مسدود ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالی بعض دفعہ اس کو سانس لینے کا حکم دیتا ہے تو اس میں بڑے بڑے زلزلے برپا کرتا ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ مینٹل سے ٹھنڈا مادہ نیچے کی طرف جبکہ پگھلا ہوا مادہ اوپر کی طرف آتا ہے۔ واضح رہے کہ دورانی تنفس زمین کی کوکھ سے نکلنے والی یہ سانس ٹھنڈی نہیں بلکہ شدید ترین گرم ہوتی ہے۔ میگما کی حدت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اس کے اندر کی بھاری بھرکم چٹانیں تیزی کے ساتھ آپس میں ٹکرانے لگتی ہے، اور اس سے ویوز پیدا ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے ٹیکٹونک پلیٹس آپس میں سامنے یا جانب سے ٹکرانے لگتی ہے، اور جس مقام پہ ٹکراتی ہے وہ لرزنے لگتا ہے اور زلزلہ آ جاتا ہے۔ جب وہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ زمین کو لرزا دیتا ہے تو انسان صرف ریکٹر سکیل پر اس لرز کا اندازہ لگانے کی کوشش تو کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ اس لرز کو کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ وَلَئِن زَالَتَا إِنْ أَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ، اور اگر یہ ٹل جائیں تو اس کے سوا کوئی بھی انہیں تھام نہیں سکتا۔ مظہری رحمۃ اللہ علیہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس روایہ شدہ حدیث کے متعلق فرماتے ہیں: یکون تحریک الارض فی آخر الزمان کثیراً، آخری زمانے میں زمین کی حرکت بڑھ جائے گی۔ اور حافظ الدنیا حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں: نص فی الخبر علی ان اکثر الزلازل من اشراط الساعہ۔ اس حدیث میں صحت اور صراحت ہے کہ زلزلوں کی کثرت قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ مزید فرماتے ہیں: ان المراد بکثرتها شمولها ودوامها۔ اس حدیث میں زلزلوں کی کثرت سے مراد یہ ہے کہ ان کا تسلسل ہوگا اور دوام ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: بین یدی الساعۃ سنوات الزلازل۔ قیامت کے نزدیک
زلزلوں کے سال ہوں گے۔ اس حدیث کو امام احمد نے مسند میں روایت کیا ہے اور یہ حضرت سلمہ بن نفیل رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت شدہ حدیث کا ایک جز ہے۔ اہل ایمان اللہ کے ڈرانے سے ڈر جاتے ہیں، ان کے حکمران اور بااثر لوگ بھی ڈر جاتے ہیں، عوام کو بھی اللہ سے ڈراتے ہیں اور اصلاح کے ذریعے اللہ کے عذاب کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ عن صفیہ زوجۃ ابن عمر رحمۃ اللہ علیہا تزلزلت المدینۃ علی عہد عمر رضی اللہ تعالی عنہ حتى اصطفقت السرر، فقام فحمد الله وأثنى عليه ثم قال: يا أيها الناس، ما أسرع ما أحدثتم، والله لئن عادت لأخرجن من بين أزهركم۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی گھر والی حضرت صفیہ رحمۃ اللہ علیہا سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور حکومت میں مدینہ منورہ میں ایسا زلزلہ آ گیا کہ بستر تک لرز گئے۔ اس پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے، اللہ کی تعریف بیان کی اور اس کی ثنا پڑھی اور پھر فرمایا: اے لوگو، بہت جلد تم نے کچھ برا شروع کیا ہے، اللہ کی قسم اگر یہ زلزلہ دوبارہ آ گیا تو میں تمہارے درمیان میں سے نکل جاؤں گا۔ اس اثر کو امام ابن ابی شیبہ نے ابن نمیر کے ذریعے عبید اللہ بن عمر العمری اور اس نے امام نافع کے ذریعے صفیہ رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کیا ہے۔ پس اس کے تمام راوی صحیحین کے راوی ہے سوائے صفیہ رحمۃ اللہ علیہ کے، اور وہ قابل اعتماد راویہ ہیں۔ واضح رہے کہ نعیم بن حماد کے ہاں ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے عبید اللہ کے ذریعے نافع عن صفیہ روایت کر کے ابن نمیر کی تام متابعت کی ہے، اس لیے یہ اثر بہر دونوں صورت ثابت ہے۔ اسے امام ابن عبد البر نے الاستذکار اور امام ابن جوزی نے المنتظم میں بھی روایت کیا ہے۔ امام قتادہ بن دعامہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں: ہمارے سامنے ذکر ہوا کہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں کوپا لرز گیا، تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا: یا ایہا الناس، ان ربکم یستعتبکم فاعتبوہ، اے لوگو، تمہارا رب تمہاری اصلاح کے لیے تم پر عطاف فرما رہا ہے، بس اپنی اصلاح کے ذریعے اپنے رب کے عطاف کو دور کر دو۔ رواہ الطبری و اسنادہ مرسل ولہ شواہد۔